哎，那老魏，你这表哥去一去，什么 mobile？ mobile 给他，一时间嘛，现在干么子干上去呢？而又他什么子呢？我他妈是阿伟去，马世贵去，阿拉抓不起人，要新娃子接人去那是呢？你说他是个好老大些？Şimdi var ya cariye çınçı taş kehalıdayız. Dima sen indi depressed. Dima sen anxiety, depression. Or dima sen. Dima bu kadar bana baş pandun ye. Anırım kuhayış buğur. Kez dima sen de kuhayışı buğur kaymış. E mobile ke zeyri. Din ke karamayın badan. Rob kariyer lan rob bacayın gol. Bize rob prediction karam. Kya hek gitsin. Rob bacayın agnes. At top kar. Kalsın din bacayın lakar vinç. Nau ne halçı. خاص کر تم بلکہ بڑ بچے تم درائے پار نش نش پارا نش کانچ چیز بالکل موبائل سے آور کے تم ذہن چاہ سی بس سیلف کنفائن بس پنس پانس متعلق سوچن بس ارد گرد تم رشتہ داری کے ختم بھائی چارہ کو ختم سوری کو ختم ان کی کنفائن رود میں اور یہ لاکٹ لاکٹ بچ نا اگر میں اسے بتا دوں گیمز کارٹونز باقی باقی چیز نا بس بھائی کی انوائل جنریشن اس نا تمہیں مزا اس ڈپریشن انتہا زیادہ اینگزائٹی ہے سوارے زیادہ اور رب بچین پرن ہم خواہشات پر خطر کر کرتے کارن تم ڈرگز کو استعمال تم گون ڈیکیٹ ان استعمال سور ڈاک کرن تم اور بد کری کے انتہا زیادہ اگر ان کے اس کنٹرول اس چیز کر کے کیا اس کی تین ذہن تھا اس مفلوج کرت اور خطا کر چھ مول تے اور موج تے اور خاص کر اس موج گرس مز بچی مش بات ہے کیوں تو تے یہ تو نہیں جاوا لگے پھلن چیز لگے افسوس اس موجن پٹن یہ نے بجن باندھن تربیت چھ کرن افسوس اس موجن پٹن موجن اس خطرناک پکڑ پگا یہ موجن بس خیال تھا نشی تھے کہ میں کھانا بچ بات رب کری پگا پکڑ ان پر میں ایک پاس نماز ان ہدی صحیح تربیت ان ہشنا ایک صحیح آداب صحیح اخلاقیات اور اگر تم اسے پر موبائل دیتو بد کنول پگا بین تم یم پگا وائی سن بچ کیا چھو فرما بردار پگا ٹاس نما یہ دے اور او خدس مزدے رو کر رہا ہم اشاء کا اہم چیز پر بیان اس کرن اور بیا کا اہم چیز کیم سن اولاد چھے پاشن نظر تو کیم کمی سے وطن تک کمی سے بہوان چھے کیاز کہ صحبتک چھے انتہا زیادہ اثر پیوان اون فین سرکل چک کرن اون فین سرکل پر موبائل سے چک کر رہی ہوں یہ مجھے اون فین سرکل سے چک کرن ان کے مسئلہ وسان تک کے مسئلہ بیان کیا ہے پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو الرجلو على دین خلیلی اخ انسان چی پانیس دوست سنی طریق اس پر آسان فلینظر احدکم من یخایل پس وچن تحمس کو نفر کیا تیمکوز بنو پنن دوست اس لیے پنن دوست ہند پنن شرین ہند فین سرکل کری چک کی موکم چی فرینڈ سرکل بلکہ فرمو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموک لا تصاحب الا مؤمنا تو ہے کوئی تو کہیں دواز بنا مگو کو ساسو کیا مؤمن ولا یاکل طعامک الا التقا اور مکین تو ان کین مگو کو ساس اس پرہیز گار اس پرہیز گار نے گھر اس اندر نیک لو کنے گھر اس اندر تم کھے وک چے وک اور اصل لوگ بنے پنن دوست یہ کرو یہ فرمو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلکہ انسان غلط دوست چھ اختیار کرن یم غلط دوست بناوان چھ یم شریعت پر عمل کرن ول جسا کی ہن یم تی دوست بناوان چھ اللہ تعالی پرو قران مجید اس سورۃ الفرقان اندر و یوم یعض الظالم علی یدی یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا یم دا پن اتکن اگر اگر دنیا پر پریشان جاسن پن نام کیوان کیش کیوان نام تکن و اندر چھ پریشانی او یت مصیبت آسی یکی پن اتی کیا کی پن اتی کی اور اوی نے ہائی کاش میں اسے رسول سن وقت اختیار کرمز سلاس ہائی کاش میں اسے رسول سن وقت اختیار کرمز یا ویلتا لینت لیتنی لم اتکس فلانا قلیلا ہائی افسوس میں کیس بنائے پھلن پنن دوس ہائی افسوس پھستان کیس بنائے پنن دوس لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی یہ تمہیں ڈولز میں میں نشان آئے نصیت نصیت کرے والتے آئے نصیت آئے میں نشان مگر تمہیں ڈولز میں صحیح بات نشان وَكَانَ الشَّيْطَانِ الْإِنسَانِ قَزُولًا
اور انسانس چی شیطان کیا دھوک بازی نہیں کی دھوک بازی کرا کمس انسانس کس شیطان اور چی شیطان سے ٹریپس مزی من آیت چی خاص خیال تھا ہون آیت چی خاص خیال تھا ہون کی پنیز امیس بیسن فرینڈ سرکل چک کرن اور ام سکول چی سکول گسن اچھی کسان وارے کلچرل پروگرام باقی پروگرام گسن خیال تھا ہون کی ات مقصد تیم پروگرام اس دی ان من شریعت چی دور کران چی بلکہ وہ سکول نہ کی وارے سکول مز گسن غیر اخلاقی اور غیر شرعی چیز یوان کرن سیلیبریٹ اور مناون یوان تاکہ سکول مز زیادہ بچ گسن رب سنس تو رب سنس پچھ تو کلاس ہے کیا کپ تو کلاس ہے تم کلچرل پروگرام تو کلاس ہے کہ وہ کلچرل پروگرام کی نس بارے زیادہ بچ سکول سند اور تم پروگرام کر بچ مز مز اخلاقی بہرہ رہی چ مز کیا ایمن انکلکیٹ کرن ایمن سانن اخلاقی بہرہ رہی کلچرل پروگرام کے ذریعے امیک تھو پور خیال اور بیا کس ٹائم مکلو اس وارے بیان کرم خاص چیز اور شی مجمع زیوان پانسا دیوان ہات روپی دیوان زیات روپی دیوان پتہ مول سب دعا کر سا اچھن منا کی حکم جی کیا مول سو دیو تو پتہ نہیں دی اور دیو پونس پتہ نہیں دعا مگر منا دشن امو کن جائے مگر فرمو محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمو سلاس دعوات یستجاب لہن لا شک لا شک فیہن ترا دعا چھ تم ام من مستجاب چھ من قبولیت کیا چھ آمد اعلان کرنا اور تم چھ کہن تہ شک اکھ فرمو دعوت المظلوم مظلوم سن دعا بیکون و دعوت المسافر مسافر سن دعا اور تریم و دعوت الوالد لولدی مول سن دعا پنس بچ سن خاطر مول سن دعا پنس بچ سن خاطر لڑکہ چھان مے گوس جاب لگم لڑکہ یوان ہے مے گوس بہ گوس مارک اصل مارک پاس گسن لڑکہ یوان وا کاش پنس مالس گس ہے مالس دبا کہ میں نے خطہ کرتا دعا اس میں بت ونی اس کیا جس مول دعا کر تا چس قبولیت شرف اس وا دم کرن یہ فرمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ مالس گسو مالس ات کرنا دعا کیا جس مول دعا ش رات گسن یہ مستجاب اچامت قبولیت کیا شرف بخشنے کی چھ قبول گسن اور اس لیے پس دعا کرم پن اولاد ہن خاطر اس مول اس خاص کر دعا سے پن اولاد ہن خاطر ربنا حب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرۃ اعین و اجعلنا للمتقین اماما اے ربا ربنا حب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرۃ اعین اے خدای منن خان منن زند گھر واجنی چھ منن شور چھ تم بنوک منن اشین ٹھنڈک و بیگش پے و اجعلنا للمتقین اماما بے بنا میں پرہیز گرن امام انہیں میز گھر مز کم گسن پرہیز گر یہ بس جھوٹ گھر مز بنا یہ دعا گوس کر اور ام دعا بار بار کر پہ اولاد سند اس پنس اولاد خطر منگو اس نوکری تہ پھلن چیز پھسلن مگر ہدایت دعا کم لوگ کران ہدایت دعا گھس زیادہ کر تاکہ پگہ بن تی پز پہ شہجار ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم و تب علینا انک انت التواب الرحیم.